السلام علیکم دوستو، ایوری تھنگ ایزی چینل میں سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج دوبارہ آپ لوگ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، آج کا ہمارا ویڈیو دبئی کے ویزوں کے بارے میں ہے۔ دوستو، جو دوست ہوٹل کے فیلڈ میں تجربہ رکھتے ہیں، ویٹر کے کام میں، یعنی جو ہوٹل ہوتے ہیں جس میں ویٹر ہوتا ہے، جو گیسٹ آ جاتے ہیں اس کا سامان اتار کے ٹرالے میں رکھ کے اوپر لے کے جاتا ہے اس کے روم میں، اسی قسم والا ویٹر، اس کا ضرورت ہے دبئی کے لیے، جمیرہ میں جو ہوٹل ہے اس کے لیے ہے۔ تو جو دوست اس کے بارے میں تجربہ رکھتے ہیں تھوڑا بہت، تو وہ اپنا اچھا سا سی وی بنائے اور وہ مجھے میرے فیس بک میں میرے ساتھ کنٹیکٹ کرے۔ میں ادھر آپ لوگ کو اپنا ای میل دے دوں گا، اپنا ایک سی وی اور میٹرک کا سرٹیفکیٹ اور اپنا ایک پاسپورٹ سائز تصویر، وہ مجھے آپ لوگ سینڈ کرے۔ اس ویٹر کی جاب کا تنخواہ ہوگا 1300 درہم۔ یہ جمیرہ کی ہوٹل میں ہوٹل ہے، ادھر ویٹر چاہیے۔ آپ لوگ اگر اس کے بارے میں کوئی ایکسپیرینس ہے یا آپ لوگ اس میں کام کرنا چاہتے ہو تو آپ لوگ مجھے اپنا سی وی بھیجے، اچھی تگڑی سی وی بنائے اور مجھے سینڈ کرے، میٹرک کا سرٹیفکیٹ بھی اور اپنا تصویر بھی۔ ویزے کا قیمت جو ہے دوستو 1,80,000 ہے۔ آپ کا سی وی دبئی کی ہوٹل میں بھیجا جائے گا، اگر ان لوگوں نے اپروول کیا تو پھر آپ کے ساتھ جو ایجنسی والا ہے وہ آپ کے فون پہ کال کرے گا اور آپ کو بتائے گا کہ آپ کا ویزا جو ہے وہ آیا ہے۔ آپ اپنا پاسپورٹ لائے اور ویزے کا جو پیسے ہے وہ لائے اور اپنا ویزا لے۔ ویزے کی قیمت جو ہے دوستو 1,80,000 ہے اور سیلری جو ہے وہ 1300 درہم ہے ٹپس کے علاوہ۔ ٹپس آپ لوگ کا اپنا نصیب ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔